فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أصحابي كالنجوم من حبيبهم اقتديتم اهتديتم. صدق الله العظيم. صدیق سیدہ غلام اتنا مقام بن گئے، صدیق سیدہ غلام بن گئے، تہوں تے اتنا مقام بن گئے، علی بھی حق کے صدیق وہ ہے جو خود علی دا امام بن گئے. باواز بولن درو سلام اللہ علیہ وسلم. جناب محترم مزمل صاحب اپنے جذبات کا اظہار فرما رہے ہیں. اللہ انہوں کے جذبات کو سلامت رکھے، تاری چپ کو سلامت رکھے. بڑی تعداد جی بیٹھے ہو، نارا جڑا ہی مارے ہو تلا منہ مار کے مارے ہو، شرم نہ دشمن سب نے تنگ مارا بیٹھا کلیا کھڑی دے تلے ہاں، پیر دے پیر دے جی میں کل تلے ہاں، صدیق دا دشمن اج وی تلے ہے. صدیق دا دشمن نبی دا دشمن ہے. میں کل ایک پوسٹ جانی ہے، بڑے جوابات ہیں. اہل بیت دا بڑا دشمن او ہے جو صحابہ کو گالی دے. دوستان گرامی، کائنات وچ سب تو اعلی و افضل جو مسلمان دی جماعت ہے وہ جماعت صحابہ ہے. تیرے میرے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے زمین تے نہیں عالم ارواح دلوں کو پرچھا. یاد رکھو، محبت بھی دل دے نال ہوندی ہے، بغض بھی اتھے. اللہ نے پرچھا فرمایا، جتنے میرے صحابہ ہیں سارا دل دا امتحان کیتا ہا، اوتھے کامیابی ملے ہی میرے صاحب. اللہ دا فیصلہ نبی نے منگیا نا، 39 لوگ مسلمان ہو چکے ہیں. کعبہ دے بالکل سامنے نبی دے صحابی دا گھر ہا، اوتھے بیٹھے ہیں. نبی نے تھئی بہ کے دعا منگی ہے، مولا مکے چ تو عمر رہنے، جے تو تم پسند کرے وا فرما، جے کو سارے مسلمان بیٹھے ہو نا، ایک ہی عمر ابن ہشام جس کو ابو جہل، دوسرا عمر ابن خطاب. اللہ نے کہہ کو پسند کیتا، عمر ابن خطاب کو پسند کیتا. تو شاپنگ دے وجہ تیری بیوی دی پسند ہوے تو پوچھا نہ اللہ، میری بیوی دی پسند ہے. کیا بات، جو شخصیت اللہ دی پسند دی دا، اللہ دی پسند کو چیلنج. پھر تیرے میرے نبی نے فرمایا،
جتھوں میرا عمر گزرے شیطان نہیں گزرتا. اللہ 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 کہیں نہ بول دو سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ. جتھوں میرا عمر گزرے اتھوں شیطان نہیں گزرتا. شیطان عمر کا دشمن ہے. جتھوں عمر گزرے شیطان. اور یاد رکھو اگر تیری نماز کیتے فجر نماز کیتے نیند نو گھٹ پہ ہوے نا تو جنہ تجربہ کیتے بے اپنے سینے تے لفظ عمر لکھ چا. اللہ اللہ واہ واہ. اپنے سینے سے عمر لگ جا. فرمایا شیطان کئی ہزار میل دور بچ. کیونکہ جتھے عمر ہوگا شیطان. اللہ اللہ سبحان سبحان. امام علی مقام کی ولادت ہوئی تو جبریل مٹی لے کے آیا کربلا چ. کربلا چ بولو یار. کربلا چ مدینے جھوٹا ہوا جب مکہ جھوٹا ہوا جب بس رہو شام اس کے گرام نہیں رہا. کربلا چکی ہوں مٹی اٹھائی اسی بلاتے کربلا اٹھو مٹی اٹھائی جتھے آپ دی قبر انور بڑھنی. مزار انور بڑھنا ہائی امام علی میں کام ہے. کیونکہ تیرے میں نبی نے فرمایا کہ جب بچہ اپنے ماں دے پیٹ چوندے چار مہینے دا اونے آزا مکمل تھینن ایک فرشتاں دے روح سٹیں دے بیا فرشتاں دے رزق لکھیں دے بیا فرشتاں دے موت لکھ دے بیا فرشتہ موت دو بعد جتھے قبر بننی ہے نا اتھوں دی مٹی اٹھا کے ناف تے حق ناف تے چھلک دیں دے. حسین دی شہادت ہونی ہے کربلا چ مزار بننا ہے کربلا چ. تیرے کول پوچھنا چاہنا جب ابو بکر عمر اپنی ماں دے پیٹ چار مہینے دے ہوئے اور صرف فرشتے نے کتھوں مٹی اٹھائی. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری. ہے جواب اکو جواب ہے نا نبی دے آستان مقدس. اللہ اللہ نبی دا آستان مقدس جو جنت اور عرش کی بھی آلہ ہے. سبحان اللہ. دوستان گرامی عثمان غنی نے ایک بندہ بغض رکھ رہا اتنا مالدار کیوں ہے اتنا پیسہ بھی اللہ میں کیوں نہیں مار گیا. جنازہ لایا گیا نبی کے سامنے تیرے میرے نبی نے فرمایا میرے عثمان نال بغض رکھیں دا میں محمد جنازہ نہیں پڑھے تو کیڑے مونہ پڑھن رہے نبی کو لبنی ذات ہے تیری اور سنی نہ بیٹھا میں کو مٹھی تقریر نہیں آنی مٹھی تقریر آنی بیلا نہیں بتا ہوگی مار تو مار رہا گیا رندہ اٹھی کھڑے نہیں سر آپ نے گھر کا معاملہ پینل میں لڑیا سورب مندے کٹے آجا ماں میں چاچے لازے کو مندے کٹے آجا گالی جو صحابہ کے میری جڑا ابو بکر ہے جڑا عمر ابن خطاب ہے جب کو اللہ نے جنتی بنائے نبی نے جنتی بنائے. کیا بات ہے جاری کیا بات ہے حضور میں کتاب کا مطالعہ کر رہے ہیں توجہ کرو. سبحان اللہ. حضرت زید امام میں زین اللہ عابدین دے بیٹے یار میڈو میڈو تو اللہ دے نیک بندیاں دے رہے سے حضرت زید کہہ دے پتر بولو یار امام زین اللہ عابدین پتر جناب حسین دا جناب امام حسین پتر جناب علی دا پڑ پوتا ہے سید زادہ ہے امام زین العابدین کا بیٹا ہے. حضور نے کوئی بندے نے سوال کیتا جی ابو بکر جو باغ فتح کھا گیا بی بی دا جی میں آدھ ہیں تو سے چپ کر کے سن لے گئے چاہے ٹھیک ہے یہ نہیں بھاؤں گے میں نے بھاؤں گے مارے گئے کیونکہ تو سے آج کل سن لے اور ماں کو سن لے گو نا
امام زار العابدین دے پتر کولو حقیقی بیٹے کولو سوال کیتا سبحان اللہ بھئی ابوبکر صدیق باغ فندق کھا گیا تواڈا ہون دے بارے کیا عقیدہ ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت صداقت اسری صداقت اسری نعرہ خلافت نعرہ حیدری سبحان اللہ واہ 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 تو کیا رہے بیٹھو بلا رہے ہکا دلیل پیش کر میرے کو لکھا دلیل رسال بیٹھو بلا حق حق ہک دلیل پیش کر کے تیرے کو حقیقت طور پہ بھگداری ہو گیا ہے میں کہتا ہوں اہل بیت اتحاد یا عقیدہ یا مت چاہے اپنا ہی راسا بنا اللہ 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 سبحان اللہ بھئی ابو بکر کے بیٹے جناب محمد محمد کے بیٹے جناب قاسم جو امام زہر العابدین کی نوح ہے تو امام باقر کی گھر والی ہے امام جعفر صادق کی ماں لگ رہی ہے سبحان اللہ تو جو صدیق کو گالی دے کیا کو گالی مل دی امام زہر العابدین کو گالی مل دی امام محمد باقر کو گالی مل دی امام جعفر صادق کو گالی مل دی حضرت امام جعفر صادق اور بندے نے پوچھا حضور کیا عقیدہ ہے ابوبکر کے بارے واہ واہ سبحان اللہ فرمایا بھلا پوچھو نا کوڑیاں دی سوال ہے سا میری محفل وچ اے میں چھڑا نا چاہتے سیدنا صدیق اکبر دا فرمایا خبردار ایک رشتے چ ابو بکر صدیق میرا نانا لگنا ہے دو دے رشتے چ میرا دادا بھی لگنا ہے سبحان اتنیا پورا پر داریاں اچھا صدیق دی بیٹی نبی دے گھر ہے کہ کوئی نہ بولو چاہیے یار تو برسر منبر برسر میدان برسر بازار اپنی بیوی